वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि पीटीआई ने मुज़ाकरात के लिए हुकूमत से राब्ता कर लिया है। हुकूमती ज़राए का कहना है कि पीटीआई अपने पेश के मुतालबात से पीछे हट गई है। मफाहमत की फजा पैदा करने के लिए पीटीआई की पेशकश कबूल की। सियासत में मुज़ाकरात ही आगे बढ़ने का रास्ता है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि सियासी मसाइल का मुस्तकिल हल ढूंढा जाए। हम कोशिश कर रहे हैं किसी हल पर पहुंच जाएं। साहबजादा हामिद रजा ने कहा, कुछ चीजें अमानत होती हैं, हुकूमती राब्तों के बारे में कुछ नहीं बता सकते। से वो फॉलो होना चाहिए ताकि मुज़ाकरात हो और किसी न किसी हल पे आगे पहुंच जाए। सारे मसाइल पॉलिटिकल है, इसका एक पॉलिटिकल मुस्तकिल हल ढूंढा जाए। खान साहब की जान को खतरा नहीं है, किसी अपने लोगों से किसी सूरत नहीं है। बुशरा बीबी खान साहब के साथ खड़ी है और उसका जुर्म ही सिर्फ इतना ही है कि वो खान साहब की वाइफ है। मुज़ाकरात के हवाला से डेवलपमेंट देखिए, आज होपफुली इंशाल्लाह मीटिंग होगी। राब्ता किया गया यानी कि उनकी तरफ से कुछ चीजें अमानत होती हैं। आई एम नो पोजीशन टू रिप्लाई। सिविल नाफरमानी की बातें भी हो रही हैं। अगर ये मुहिम शुरू की जाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, तो क्या समझते हैं कि कोई फायदा ले सकेगी तहरीक इंसाफ? आपकी सोच से ज्यादा है। हुकूमत पीटीआई मुज़ाकरात को अरकान पार्लियामेंट ने खुशाइंद करार दे दिया। शेर अफसल मरवत ने कहा, कमेटी में वो लोग होने चाहिए जिनसे मुज़ाकरात मानी रखते हैं। मजीद अरकान की राय जानते हैं इस्लामाबाद से फातिमा बतूल की रिपोर्ट में। हुकूमत से बातचीत के लिए पीटीआई की जानिब से मुज़ाकराती टीम तश्कील दे दी गई है। अरकान पार्लियामेंट इस मामले पर क्या राय रखते हैं, आइए जानते हैं। सॉल्यूशन बेस्ड कमिटीज हों तो और सीरियस इश्यूज हैं दोनों तरफ से। कमिटीज बनाने का मकसद महज कमिटीज नहीं है, बल्कि इसका कोई हल निकलेगा। बात करने के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है और बात को परमानेंट होना चाहिए, टेम्पररी नहीं होना चाहिए। जो भी मामलात हैं, पार्लियामेंट इसलिए है कि जहाँ बात करें, अपने मसाइल डिस्कस करें। हुकूमत का दिल बहुत बड़ा है और हुकूमत का दिल वैसे भी बहुत बड़ा होता है। बड़ी देर की मेहरबान आते आते ये जो मुज़ाकराती टीम तश्कील दी है, इनमें वो लोग होने चाहिए जिनसे मुज़ाकरात माना रखता है, बशमूल हुकूमत के। अरकान पार्लियामेंट ने पीटीआई की जानिब से मुज़ाकराती टीम के तश्कील के फैसले को खुशाइन करार देते हुए कहा है कि सियासी मामलात का हल सियासी अंदाज से ही होना चाहिए। कैमरामैन मुबशिर नजर के साथ फातिमा बतूल, AY न्यूज़ इस्लामाबाद। सेनेटर फैसल वाडा का चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर से पार्लियामेंट की राहदारी में मुसाफिहा, मुस्कुराहटों का तबादला। सहाफी ने कहा, अभी आपसे मुतालिक ही सवाल कर रहे थे। फैसल वाडा ने कहा, मेरे भाई को मुश्किल में न डाला करें, अच्छे इंसान हैं। आपके मुतालिक सवाल हुआ है सर, मेरे भाई को मुश्किल में ना डाला करें, अच्छा इंसान है। अभी आपके मुतालिक सवाल हुआ है सर, मेरे भाई को मुश्किल में ना डाला करें, अच्छा इंसान है। नून लीग नाराज पीपल्स पार्टी को राम करने में कामयाब। दोनों जमातों का पार्लियामेंट के अंदर और बाहर कौमी और सियासी उमूर पर ताउन जारी रखने पर इत्तफाक। जराए का कहना है, नून लीग और पीपी रहनुमाओं की स्पीकर कौमी असम्बली के चैम्बर में गैर रस्मी मुलाकात हुई, जिसमें अयाज सादिक, इसहाक डार, खुर्शीद शाह, नवीद कमर और परवेज अशरफ मौजूद थे। मुलाकात में दोनों जमातों ने राबता कमेटियों की बातचीत पर इत्मीनान का इजहार करते हुए वर्किंग रिलेशनशिप बेहतर बनाने पर इत्तफाक किया। मुलाकात में यह भी फैसला किया गया कि दोनों जमातें एक दूसरे के साथ ताउन जारी रखेंगी। पीपल्स पार्टी का सिंध के मुतालबात से दस्तबरदार न होने का फैसला। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो से मुलाकात में वजीर आला सिंध ने वाज़ेह कर दिया। वजीर आला सिंध ने बिलावल भुट्टो को हुकूमती टीम से होने वाले मुज़ाकरात पर ब्रीफिंग दी। मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे संजय साधवानी से। जी संजय। जी बिल्कुल, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की बिलावल हाउस कराची में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में उनकी जानिब से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को ये आगाह किया गया है कि हुकूमती वफद से जो मुलाकात हुई, उनके सामने जो मुतालबात पीपल्स पार्टी की जानिब से रखे, जो खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात पीपल्स पार्टी की जानिब से वफाकी हुकूमत से थे, वो तमाम कमेटी के सामने रखे गए। बिलावल भुट्टो को ये बताया गया है कि जिस इनके पानी के इशूज़ हैं, PSDP के इशूज़ हैं, इनसे में दीगर मामला जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो कमेटी थी उसमें तय हुए थे, वो वफाकी कमेटी के सामने रखे हैं। जिसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से वज़ीर आला को ये हिदायत की गई कि सिंध के अवामी इशूज़ पर वफाक से किसी किस्म का कोई समझौता न करें। सिंध के जो हकूक हैं वो वफाक से हासिल करने के लिए हर हद तक जाने की उन्हें इजाज़त दी है। और साथ ही साथ जरदारी की जानिब से वज़ीर आला सिंध को ये कहा गया है, इस मुलाकात में ये इत्तफाक हुआ है कि सिंध के जो जायज़ मुतालबात हैं उन पर किसी किस्म से दस्तबरदारी नहीं होगी। वफाक से सिंध के हक जो है लिए जाएंगे, न सिर्फ मेगा मंसूबे लेकिन सिंध के पानी समेत दीगर जो मामलात हैं उन पर वफाक से किसी किस्म का समझौता न करने का फैसला किया गया। बहुत शुक्रिया संजय साधवानी। बानी पीटीआई को इक़्तिदार में लाने के मरकजी किरदारों में फैज़ हमीद सरे फहरिस्त थे।
یہ پارٹنرشپ 2018 کے انتخابات سے پہلے شروع ہوئی 9 مئی اور اس کے بعد بھی یہ پارٹنرشپ چلتی رہی. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی خود ہی واضح کر کے گئے تھے. ان کے دور حکومت میں بہت سے سویلینز کا ملٹری ٹرائل ہوا. پی ٹی آئی کو اقتدار میں لانے کا جو مین کردار تھے ان میں سر فہرست صاحب تھے. 9 مئی کو بھی یہ پارٹنرشپ قائم تھی. 9 مئی کے بعد بھی یہ پارٹنرشپ چلتی. 5-6 سال کی جو پارٹنرشپ تھی بانی پی ٹی آئی کو کس طرح اقتدار میں لایا گیا اور جس طرح لوٹ مار کا بازار گرم ہوا خود ہی واضح کر گئے ہوئے ہیں بانی پی ٹی آئی. ان کی حکومت کے دوران بہت سے سویلینز کے اوپر ملٹری ٹرائل ہوئے. بہت ہو گیا. اب 9 مئی کی دھول بیٹھنی چاہیے. ہم اس ایوان سے انصاف لینا چاہتے ہیں. ہمیں دوبارہ سڑکوں پر آنے کے لیے مجبور نہ کیا جائے. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں احتجاج کے لیے جو لوگ اسلام آباد آئے کسی کے پاس اسلحہ نہیں تھا. بانی پی ٹی آئی کے ووٹرز اور سپورٹرز عام پاکستانی ہیں. ان میں کوئی گوریلا فورس نہیں. بہت ہو گیا. اب 9 مئی کی جو دھول ہے وہ بیٹھنی چاہیے. آگے کی طرف بڑھے. جو رسپانسیبل لوگ ہیں ان کو جسٹس کروائے. پاکستان تحریک انصاف کے عوام جو یہاں لوگ آئے تھے اس بات کی سختی سے تردید کرتا کہ ان میں سے کسی کے پاس ویپن موجود تھا. خان صاحب کے جو پروٹیسٹر ہے ووٹر اور سپورٹر ہے وہ عام پاکستانی شہری ہے. ان کے پاس نہ کوئی گوریلا فورس ہے نہ کوئی ٹریننگ ہے. اب وقت ہے جناب اسپیکر ہم بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو انصاف ملنا چاہیے. یہ انصاف ہم اس ایوان کے تھرو لینا چاہتے ہیں. ہمیں مجبور نہ کرے کہ ہم دوبارہ سڑکوں پہ آئیں. حکومت مہنگائی کو 40,000 فٹ بلندی پر لے گئی. چیلنج کرتا ہوں افراط زر کم نہیں زیادہ ہو رہی ہے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے قومی اسمبلی سے خطاب میں کہا غیر ملکی سرمایہ کاری نہیں آ رہی. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے اپوزیشن لیڈر کا چیلنج مسترد کر دیا. کہا مہنگائی کم ہونے سے ہی شرح سود 15% پر آئی. زمین سے اٹھا کے آپ 40,000 فٹ پہ مہنگائی کو لے گئے اور وہ ریٹ آف انکریز ہے. Who can say کہ یہ انفلیشن نیچے آ گئی ہے؟ جھوٹ ہے یہ. میں چیلنج کرتا ہوں کوئی یہاں پہ بات کرے کہ انفلیشن نیچے آ گئی. آپ کا لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو کہ انجن ہے اکانومی کی گروتھ کا وہ زیرو ہے. نہ جابز کریٹ ہوں گی نہ اکانومی آگے بڑھے گی. گزرا جا کے کبھی چین جا رہا ہے کبھی کدھر جا رہا ہے کوئی کدھر جا رہا ہے. بائیں شائیں ہم لوگ دیکھتے ہیں رزلٹ زیرو. کیونکہ وہ اگلے انویسٹرز کہتے ہیں بھائی اپنا رول آف لا ملک میں دیکھو. لیڈر آف اپوزیشن انہوں نے کچھ باتیں کی ہیں جو فیکچولی میں درست کرنا چاہوں گا. مہنگائی کی شرح نیچے گئی ہے. انفلیشن نیچے سنگل ڈیجٹ میں آئی ہے. تو آپ کا انٹرسٹ ریٹ بھی 23% سے آج 15% پہ ہے. لیڈر آف اپوزیشن نے شامدید کہوں گا کہ اچھا کیا انہوں نے لشکر کشی کو چھوڑ پارلیمان میں آنے کو ترجیح دی. وہاں پہ تو دونوں طرف سے گریلیں چل رہی ہوتی ہیں. یہاں ہم ریزن اور لاجک سے بات کرتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. چیمپئنز ٹرافی پر مذاکرات کے لیے چیئرمین پی سی بی محسن نقوی دبئی میں موجود ہیں. آئی سی سی اور بی سی سی آئی سے مذاکرات جاری ہیں. تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی سے. بتائے گا شاہد ہاشمی صاحب. نقوی صاحب جو پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین ہیں وہ دبئی میں موجود ہیں. میٹنگز جاری ہیں. ابھی تک تعطل برقرار ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ اپنے موقف پر ڈٹا ہوا ہے کہ ہم اگر ہائیبرڈ ماڈل ہوگا تو پھر وہ بھارت کے ساتھ بھی 2027 تک یہی ہائیبرڈ ماڈل ہوگا اور پاکستان بھی بھارت نہیں جائے گا. نہ ہی پاکستان کو زر تلافی چاہیے نہ ہی پاکستان کو کوئی اور چیز چاہیے. یہ بھی پاکستان کا موقف ہے کہ اگر بھارت فائنل کے لیے کوالیفائڈ نہیں کرتا تو پھر وہ فائنل لاہور میں کروایا جائے. تو یہ میٹنگز جاری ہیں. امید یہ ہے کہ اگلے 2 دن میں چیمپئنز ٹرافی کا حتمی شیڈیول سامنے آ جائے. ٹھیک ہے شاہد ہاشمی اس حوالے سے آگاہ کرتے ہیں. شکریہ آپ کا. چیمپئنز ٹرافی کا تنازع حل ہوا نہیں. بھارتی میڈیا نے T20 ورلڈ کپ 2026 پر بھی پروپیگنڈا شروع کر دیا. پاکستان کو ڈرانے کے لیے قانونی چارہ جوئی کی دھمکیاں بھی دینے لگا. چیمپئنز ٹرافی پر ڈیڈ لاک برقرار ہے لیکن بھارتی میڈیا ڈبل گیم کھیل رہا ہے. بھارتی میڈیا کے مطابق بی سی سی آئی فیوژن ماڈل پر راضی لیکن ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا. بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ بھارت 2026 ورلڈ کپ میں پاکستان سے گروپ میچز نیوٹرل وینیو پر کھیلے گا لیکن اگر پاکستان سیمی فائنل یا فائنل میں پہنچتا ہے تو میچز بھارت میں ہی ہوں گے. میڈیا نے پروپیگنڈا پھیلانے کے لیے دھمکیاں لگانا بھی شروع کر دی. کہا اگر پاکستان آئی سی سی ایونٹ میں بائیک آؤٹ کرتا ہے تو قانونی چارہ جوئی کا سامنا کرنا پڑے گا. پاکستان نے آئی سی سی میٹنگ میں فیوژن ماڈل پیش کیا تھا جس کے مطابق 3 سال تک پاکستان بھارت میں کوئی میچ نہیں کھیلے گا. پاکستان اب بھی اپنے موقف پر قائم ہے. خبریں اور بھی ہیں شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. خبر یہ کہ ملتان میں سوشل میڈیا پر اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والے 14 افراد گرفتار کر لیے گئے ہیں. ترجمان FIA کے مطابق جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے.
30 سے زائد مقدمات درج کر لیے گئے ہیں. مزید بتا رہے ہیں بیورو چیف ملتان یاسر شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں. کہیے یاسر. یہ دیکھیے کہ اس ساری خبر کیسے ہیں کہ پاک فوج مسلح اداروں کے خلاف اور جو ہے ریاست کے مختلف اداروں کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا کرنے والے اور اشتعال انگیزی پھیلانے والوں کے خلاف جو ہے پیسو کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے. سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ نے جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں کارروائی کرتے ہوئے جو ہے 14 سے زائد نامزد ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے. نہ صرف ان کو گرفتار کیا گیا ہے بلکہ 200 سے زائد ایسے اکاؤنٹس بھی جو ہے مستقل طور پہ بند کر دیے گئے جو کہ تسلسل کے ساتھ جو ہے پاک فوج اور اداروں کے خلاف اور ملکی سالمیت کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا کر رہے تھے. جو سائبر کرائم کے ترجمان ہیں ان کے مطابق کارروائی کا تسلسل جاری ہے اور ابھی بھی 30 سے زائد مقدمات میں زیر مطلوب جو ہے ملزمان کی گرفتاری کے لیے جنوبی پنجاب بھر میں آپریشن جاری ہے. آپ کا شکریہ. قانون ہر کسی کو ہر فون ٹیپنگ کی اجازت نہیں دیتا. فون ٹیپنگ کی اجازت صرف جج دے سکتا ہے. کیا کسی جج کو اس مقصد کے لیے نوٹیفائی کیا گیا ہے؟ جسٹس محمد علی مظہر کی فون ٹیپنگ کیس میں سوال. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا جج کی نامزدگی سے متعلق انہیں علم نہیں. جسٹس جمال منتخیل نے کہا معاملہ چیف جسٹس کے چیمبر سے شروع ہوا. چیف جسٹس کہاں جائے گا؟ فون ٹیپنگ کا قانون مبہم ہے. آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین نے کہا عدالت کو رپورٹس یا قانون میں دلچسپی نہیں، نتائج چاہیے. آئینی بینچ نے ایڈوکیٹ جرنلز کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی. اور خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم نے وفاقی کابینہ میں توسیع کا فیصلہ کر لیا ہے. ذرائع اس حوالے سے کیا بتاتے ہیں ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد اظہر فاروق ہمارے ساتھ موجود ہیں. آگاہ کیجیے اظہر. جی، حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ رواں ماہ کے دوران وزیر اعظم کی جانب سے وفاقی کابینہ میں توسیع کر دی جائے گی اور وفاقی کابینہ میں 10 نئے وزراء جو ہے وہ شامل کیے جائیں گے. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ نون لیگ کے صدر نواز شریف کی خواہش ہے کہ پرانے اور تجربہ کار افراد کو وفاقی کابینہ کا حصہ بنایا جائے. سردار یوسف، ڈاکٹر طارق فضل چودھری، بیرسٹر عقیل کا نام نئے وزراء میں شامل ہے. حنیف عباسی، سعد وسیم، شیخ آفتاب بھی نئے وزراء کا حصہ ہوں گے، جبکہ لیگی قیادت نے 2 خواتین کو بھی وفاقی کابینہ کا حصہ بنانے کا فیصلہ کیا ہے جن کے ناموں کو حتمی شکل دینے کے لیے مشاورت کا عمل جاری ہے. شکریہ اظہر. ہمیں نفرتوں کو مٹانا ہوگا، جنگ خود بخود ختم ہو جائے گی. مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف نے کوہاٹ میں ضلع کرم کے گرینڈ جرکے سے خطاب میں کہا کرم کی مرکزی شاہراہ جلد آمد و رفت کے لیے کھول دی جائے گی. شاہراہ پر قائم بنکرز کو عوامی تعاون سے جلد ختم کیا جائے گا. ضلع کرم کو بھاری ہتھیاروں سے پاک کرنا ناگزیر ہے. چھوٹے اسلحے کے لیے بھی ہم رول کر رہے ہیں کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے سابقہ ضم اضلاع میں سے آتا ہے. وہ سابقہ جو ایجنسی تھی پہلے کرم ایجنسی تھی، اب اس میں وہاں پر مسائل ہیں. وہ لوگوں کے پاس اسلحہ ہے، اپنی حفاظت کے لیے بھی رکھتے ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، ضروری بھی ہے. تو اب ہم نے یہ بھی اب ان کے ساتھ کہا ہے کہ آپ جتنا بھی اسلحہ ہے وہ آپ نے اب لائسنس لینا ہے. ہم لائسنس اسلحے لائسنسی کی جو ہمارا ادارہ ہے، لوگ آ کر آپ کے پاس وہاں رہیں گے، آپ اپنا اسلحہ بنوائیں، ہم آپ کو لائسنسز دیں گے. سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل پر صدر کے اعتراضات کیا ہیں؟ جے یو آئی کے قانونی مشیر سینیٹر کامران مرتضیٰ نے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کو خط لکھ دیا. صدر کے اعتراضات کی نقول مانگ لی. خط میں کہا گیا ہے اس بل کے تحت ہی پارلیمنٹ نے دینی مدارس کی رجسٹریشن کی منظوری دی تھی. جے یو آئی ایف کو صدر کی طرف سے اٹھائے گئے اعتراضات کی نقول فراہم کی جائیں. اسپیکر نے اعتراضات سے متعلق کیا اقدامات کیے ہیں ان سے بھی آگاہ کیا جائے. وفاقی وزیر مذہبی امور چودھری صالح حسین کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان نہایت قابل احترام ہے. مولانا صاحب کو اعتماد میں لے کر بل پاس ہونا چاہیے. صحافی نے پوچھا مولانا کے تحفظات کب تک ختم ہو جائیں گے، جس پر چودھری صالح نے کہا بات چیت چل رہی ہے، ہفتہ یا 10 دن تک مولانا کے تحفظات ختم ہو جائیں گے. فضل الرحمان صاحب میرے نہایت ہی قابل احترام ہے. آپ نے رابطہ کیا ہے کہ آپ کی کیا ریزرویشن ہے؟ وہ میرے خیال اوپر لیول پہ بات چیت چل رہی ہے. بل جو ہے وہ پاس ہوگا، مطلب وہ احتجاج کرے یا جو بھی کرے؟ میرا خیال ہے مولانا صاحب کو آن بورڈ کر کے کرنا چاہیے تو زیادہ بہتر ہوگا. مولانا کی ریزرویشن کب تک دور ہو جائے گی؟ امید تو ہے یہ اگلے ایک ہفتے میں 10 دنوں میں انشاءاللہ. متوسط طبقے کے لیے خشک میوہ جات خواب بنتے جا رہے ہیں. اب تو مونگ پھلی اور چنے بھی دسترس سے باہر ہو رہے ہیں. دکاندار کی جانب سے کہا گیا کہ ڈالر کے مقابلے میں روپے کی گراوٹ مہنگائی کا سبب ہے. سکھر سے دیکھیے ناصر جعفری کی رپورٹ. خشک میوہ جات غریب اور متوسط طبقے کا ایک خواب ہی رہا ہے. بڑھتی ہوئی مہنگائی کے پیش نظر ایسا لگتا ہے کہ یہ خواب اب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکے گا. ڈرائی فروٹ مہنگا اتنا ہو گیا ہے کہ بندہ خرید ہی نہیں سکتا. قیمتیں ایسی رکھنی چاہیے کہ لوگ جو ہے اسے خرید کے کھا سکیں، اسے کھانا خواب نہ سمجھیں.
चिलगोजा 16,000 रुपए फी किलो, बादाम 24 से 2600 रुपए, पिस्ता 3200 रुपए किलो, जबकि काजू और इंजीर 4,400 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहा है। हमारा करेंसी बिल्कुल नीचे है, कम होता जा रहा है, तो जाहिर बात है जो ड्राई फ्रूट जो ऊपर जा रहा है। मेवा जात की कीमतों में 3 गुना इजाफा हुआ है। सर्दियों की सौगात ड्राई फ्रूट आवाम की पहुंच से दूर ही नहीं बल्कि बहुत दूर होता जा रहा है। कैमरामैन शावली खान के साथ नासिर अब्बास जाफरी, ARY न्यूज, सक्कर। और सर्दियों की सौगात में यूं तो बहुत सी चीजें हैं, लेकिन चिकन कॉर्न सूप पीने का अपना ही मजा है। कराची में सर्दी बढ़ी तो शहरी गर्मा गर्म सूप पीने के लिए कतार में लग गए। रुबीना अलवी की रिपोर्ट। 32 बरस से मशहूर जमाना चिकन कॉर्न सूप कराची के इलाके नॉर्थ नाजिमाबाद का खासा है। हम अपने बचपन से आ रहे हैं, यहाँ सूप बहुत मजे का सूप होता है। अब अपने बच्चों को भी लेकर आ रहे हैं। मैं तो भी आया हूँ, मेरी बेटी दुबई से आई हुई है खास तौर पर ये सूप पीने के लिए। कहना पापा साहब सूप तो पिला लाएं। हल्की हल्की सर्दी कराची में पड़ते ही इलाका मकीन और दूर दराज इलाकों से आने वालों ने मजेदार सूप के हुसूल के लिए कतारें लगा ली। बहुत मजा आ रहा है। कराची में सर्दियाँ तो बहुत देर से आई हैं, लेकिन मजा सूप का तो सर्दी के साथ ही है। कौन सा लच्छेदार चिकन, उबले अंडे और पापड़ी से मुज़य्यन ये सूप सर्दी को और भी पुरलुत्फ बना देता है। लोगों ने बोरी काका की शॉप का रुख कर लिया है। यहाँ पर फैमिलीज के साथ आ रहे हैं और इस ठंड और सूप को, इस कॉम्बिनेशन को भी एंजॉय कर रहे हैं। कैमरामैन नुमान शेख के साथ रुबीना अलवी, ARY न्यूज कराची। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आपको बताएं कि पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास पीर 16 दिसंबर को तलब करने का फैसला किया गया है। सदर की तरफ से वापस भेजे गए 8 बिल जेर गौर आएंगे। जराये का कहना है कि इजलास में मदरसा रजिस्ट्रेशन से मुतालिक सोसाइटीज तरमीमी बिल पर भी गौर किया जाएगा। सोसाइटीज तरमीमी बिल सदर की तरफ से पार्लियामेंट को वापस भेजा गया था। सदर के वापस भेजे जाने वाले बिलों में से बाज साबिक सदर आरिफ अलवी ने भेजे थे। वजारत कानून की तरफ से सोसाइटीज तरमीमी बिल में मजीद तरामीम लाई जाएंगी। कराची पुलिस चीफ ने ट्रैफिक हादसों की बड़ी वजह सड़कों की तामीरात करार दे दी। कहा, तरक्याती मंसूबों पर काम के लिए हैवी ट्रैफिक को शहर की तरफ आना होता है। कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओढो ने भी ये कहा, कराची में सबसे ज्यादा रोड ब्लॉक के इलेक्ट्रिक की वजह से होते हैं। बिजली ना हो तो इलाके में पानी भी नहीं होता, लोग सड़कों पर आ जाते हैं जिससे ट्रैफिक मुतासिर होता है। 79 कीमती जानों का ज़िया है। रिसेंट दिनों में हमने देखा इसमें एक बतदरीज इजाफा हुआ। खोज लगाया, हमें पता चला कि कराची में बड़े पैमाने पे रोड्स बन रहे हैं दोबारा, जिसकी वजह से बड़ी गाड़ियों का आना हुआ। आधे से ज्यादा विक्टिम जो हैं फेटल एक्सीडेंट के, वो मोटरसाइकिल सवार होते हैं। इतने बड़े शहर के लिए ट्रैफिक के सिग्नल 300 प्लस किसी भी तरह मुनासिब नहीं है। इसको बढ़ाने की हम कोशिश कर रहे हैं। गवर्नमेंट ऑफ सिंध से हमने बात की हुई है। सबसे ज्यादा रोड ब्लॉकेज कराची में है कि इलेक्ट्रिक की वजह से, बिजली की वजह से पानी भी इलाके से चला जाता है, सब लोग मोहल्ले के रोड पे आ जाते हैं। अगर सबसे ज्यादा लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल होते हैं, बड़ी वजह वो यूटिलिटीज का न होना, बिजली और पानी। कराची के इलाके शाह लतीफ टाउन के स्कूल से लापता 8 साल की बच्ची नानी की पड़ोसन के घर से बाजियाब। पुलिस का कहना है कि बच्ची नानी की पड़ोसन के घर से चादर में लिपटी हुई बाजियाब हुई। पुलिस ने बच्ची की नानी, पड़ोसन और 20 से ज्यादा अफराद को हिरासत में ले लिया। पड़ोसन ने पुलिस को बताया बच्ची को उसकी नानी छोड़कर गई थी। खबर है लंदन से, जहां पर 10 साल की सारा शरीफ कत्ल केस का फैसला सुना दिया गया है। मकतूल सारा के वालिद इरफान शरीफ और सौतेली मां बिनिश बतूल कत्ल के मुजरिम करार दिए गए हैं। फरीद कुरैशी हमारे साथ मौजूद हैं। फरीद, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, बड़ा अंदोहनाक कत्ल था जिसका फैसला सामने आया है और 7 हफ्ते तक के ट्रायल जारी रहा। इस ट्रायल के दौरान मकतूला सारा शरीफ के वालिद इरफान शरीफ, उनकी सौतेली वालदा बिनिश बतूल और उनके चचा ने मुसलसल कत्ल के जुर्म से इनकार किया, लेकिन आज ज्यूरी ने मुतफिका तौर पर उन्हें कत्ल का मुजरिम करार दिया है और अगले मंगल के रोज उन्हें सजा सुनाई जाएगी। 2 साल तक 10 साल की बच्ची शायर शरीफ को उनके अपने घर के अंदर शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया जाता रहा। उन्हें इस्त्री से जलाया जाता था, उनके जिस्म पर दांतों से काटने के निशानात थे और डॉक्टर ने बताया कि फोरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक, उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक, अगर किसी बंदे को 3 दफा 3 मंजिला इमारत से नीचे फेंका जाए तो उतने उनकी हड्डियों के ऊपर जख्मों के निशानात थे। जिस तरह से उन पर तशद्दुद किया गया और उनकी सौतेली वालदा और उनके वालिद और उनके चचा को इस कत्ल का मुजरिम करार दिया गया है। 10 साल सारा शरीफ की जो पहली वालदा थी वो उन्हें छोड़ के चली गई थी। उनके वालिद इरफान शरीफ ने दूसरी शादी की जो कि उनका लव मैरिज थी
اور اس کے بعد ان کے دیگر 4 جو بچے تھے دوسری سوتیلی والدہ سے، ان کی موجودگی میں سارا شریف کے اوپر اس گھر کے اندر 2 سال تک یہ ظلم کیا جاتا رہا، اور اس حوالے سے جو سوشل سروسز ہیں ان کے شکریہ آپ کا فرید۔ سینٹ کے اجلاس میں کلیئر چلتے ہیں، قاعدہ اس پہ اختلاف شبلی فراز اس وقت سارے خیال کر رہے ہیں۔ پریس کانفرنسز اس بات پہ چل رہی ہیں کہ جی ایک بندہ بھی نہیں مرا، اگر بنا دیں۔ آپ کے انٹیریئر منسٹر نے یہ بات کہا تھا، واقعی سے پہلے کہا تھا کہ ہم 5 منٹ گولیاں چلائیں گے اور پھر ادھر کوئی بندہ نظر نہیں آئے گا۔ اب دیکھیں چیئرمین صاحب، جو چیز خطرناک ہے وہ یہ ہے کہ بے حسی ہے۔ اس صورتحال میں جبکہ آپ کے شہداء کو ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں مل رہے ہوں، ان کا پوسٹ مارٹم کرنے کی اجازت نہ ہو، اور ان کے جو خاص طور پہ وہ جو کہ ڈسپیئر ہو گئے ہیں، نظر نہیں آ رہے، اب ہمیں نہیں پتا، ہمارے حساب سے یا تو وہ زندہ ہیں یا مر چکے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ یہ کو ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں مل رہے ہوں، ان کا پوسٹ مارٹم کرنے کی اجازت نہ ہو، اور ان کے جو خاص طور پہ وہ جو کہ ڈسپیئر ہو گئے ہیں، نظر نہیں آ رہے، اب ہمیں نہیں پتا، ہمارے حساب سے یا تو وہ زندہ ہیں یا مر چکے ہیں۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں خودکش دھماکہ، وزیر برائے مہاجرین خلیل حقان جاں بحق ہو گئے۔ خبر ایجنسی کے مطابق حملہ آور نے وزارت کے دفتر میں گھس کر خود کو دھماکے سے اڑا لیا۔ شام کی مدد کرنا چاہتے تھے لیکن امریکہ اور اسرائیل نے راستے روک دیے۔ اب بہادر شامی جوان اپنی سرزمین آزاد کروائیں گے۔ ایرانی سپریم لیڈر کا خطاب، آیت اللہ خامنئی نے کہا ایران کی شام میں موجودگی کا سب کو علم ہے، مزاروں کے محافظوں کی شہادت سے ہماری موجودگی واضح ہے۔ ایرانی حکام نے خطرے سے آگاہ کر دیا تھا لیکن بشار الاسد حکومت نے غفلت برت کر ہماری انٹیلیجنس کو نظر انداز کیا۔ کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ ایک دن امریکہ کو خطے سے نکال باہر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آواز نیوز۔